बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। चीज़ें वाकई कुछ बहुत ज्यादा मानी खेज हो रही है, कुछ गैर मामूली है, या मैं ये कह दूं कि कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। बाय ऑल मीन्स किसी भी लिहाज से मैं अब कुछ हेडलाइंस आपको देता हूं, फिर उसकी तफसील में पढ़ जाता हूं भाई। जैसे कि आज चीफ जस्टिस से मुलाकात हुई जी। पाकिस्तान तहरीक अपोजिशन सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही थी। 7 रुकनी वफ्द की मुलाकात हुई और उसके फौरी बाद ही चीफ जस्टिस साहब ने कह दिया मैं हूं ना, मैं इंसाफ फराम करता हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, मैं इंसाफ फराम करता हूं इमरान खान साहब को। और उसके बाद बाकायदा तौर पर जारी भी कर दी गई खबर कि 27 तारीख को एक दो नहीं दर्जनों केसेस इमरान खान के मैं सुनने जा रहा हूं, चीफ जस्टिस साहब खुद सुनने जा रहे हैं। 28 तारीख को डीबी बेंच बनने जा रहा है, यानी 2 रुकनी बेंच बनने जा रहा है। ये चीजें गैर मामूली हैं जी। दूसरी चीज मेरे लिए तो ये भी गैर मामूली है कि अचानक से मरियम नवाज साहब ने नारोवाल में जलसा क्यों कर दिया भाई, अपने इक्तदार के पहले साल में ही। मेरे लिए तो ये भी चीज गैर मामूली है कि आज पूरे लाहौर के अंदर मरियम नवाज साहब की कारकर्दगी के 1 साल के पैनाफ्लेक्स लगे, करोड़ों रुपया लगा दिया गया है। पहले साल के अंदर कोई करता ही है। अच्छा, मेरे लिए ये भी हैरानगी की बात है कि भतीजी का जवाब चचा आप दे रहे हैं बहावलपुर वगैरह में जलसा करके कल की तारीख में। है अचंभे की बात है ये सारी। हालांकि अपने इक़्तिदार के आखिरी सालों में या आखिरी चंद महीनों में यह काम होता है, लेकिन ये चीजें गैर मामूली हैं। और गैर मामूली कुछ और लिहाज से भी मैं कह रहा हूं ना। बरतानिया में एक बड़ा मशहूर जो वकील है, उससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने राब्ता कर लिया है। न सिर्फ कर लिया, उसने एक्शन भी कर लिया, अपने अटॉर्नी जनरल को खत लिखा उस मौके पर जब आर्मी चीफ उधर मौजूद है, और वो मुतालबा ही पाकिस्तान के आर्मी चीफ के खिलाफ एक्शन लेने का कर रहा है। मेरे लिए ये भी हैरानगी की बात है ना, क्यों इमरान खान साहब से पाबंदी लगा दी गई है मुलाकात पे। क्यों इस्लामाबाद हाईकोर्ट में तमाम दरखास्त सलमान अकरम राजा से लेकर तमाम अफराद दरखास्तों पर दरखास्तें दिए जा रहे हैं। जी हाँ, कुछ है, गैर मामूली है। क्या इस तरीके से, मैं कुछ उसकी तफसील के अंदर चले जाते हैं जी। सबसे पहले मैं जरा आपको सुप्रीम कोर्ट में उस मुलाकात से मुतल्लिक ही बताता हूँ जी। मुलाकात हो गई, दोपहर में हमने उसकी मुलाकात के आपको मंदरजात बताए। उसके बाद ना 7 रुकनी वफ्द जो है ना वो बाहर आया। जब बाहर आया तो उन्होंने सबसे पहले ना बताया कि हमारी 7 रुकनी अपोजिशन, हमारा इत्तेहाद था, सब के सब पीटीआई के लोग थे। हम याही अफरीदी साहब से हमने दरख्वास्त की चीफ जस्टिस साहब से, लेकिन उन्होंने सबसे पहले एनजेपीसी यानी नेशनल जुडिशल जो हमारी कमेटी है जी, उसके हवाले से जो उसकी इस्लाहात का जो एजेंडा है वो सामने लेके आए जी। पॉलिसी वगैरह का, नेशनल जुडिशल पॉलिसी के इस्लाहात के एजेंडा सामने रखे। लेकिन हमने कहा नहीं, हम अपनी तजावीज़ आपके सामने लेके आए। और वो तजावीज़ उन्होंने फिर सामने रखी। बैरिस्टर गौहर अली खान साहब कहते हैं हमने चीफ जस्टिस साहब को बताया कि पाकिस्तान में किस तरीके से काम हो रहा है। आप तो कहते हैं ना कि हमारा हमें तो जो हमारे पास केस आएगा हम देख लेंगे। उन्होंने कहा नहीं जी, हम आपको बता रहे हैं जी, आपकी ताकि कुछ थोड़ी बहुत जो हो जाता है ना वो भी तमाम हो जाए। 349 वाला आया है, इमरान खान साहब ने खत लिखा है, खत लिखने के बाद उसके अंदर एविडेंस भी है, यूएस भी है, बहुत अच्छा लिखा है। मैंने जस्टिस याहिया बीइंग ए जस्टिस याहिया अफरीदी, मैं जमाल मंदोखेल साहब को भेजा है, वो देखते हैं इसका क्या करना है। जमाल मंदोखेल से मुझे कोई खत भी नहीं मिला। उन्होंने कहा नहीं, मैं हम जरा आपको बनफ्स नफीस खुद ही बता देते हैं। तो बैरिस्टर गौहर साहब बताते हैं हमने बताया इमरान खान साहब और बुशरा बीबी और तहरीक इंसाफ के कारकुनों को केसेस के हवाले से अदलिया इम्तियाजी सलूक इख्तियार किए हुए है। उनके केसेस नहीं लगाए जा रहे। इमरान खान साहब को उनके बच्चों तक से बात नहीं करने दी जा रही। हमने चीफ जस्टिस साहब से कहा कि आपकी अदालत के हुक्म की तो कोई हुक्म ही नहीं समझता, कोई हुक्म ही नहीं समझता, और ना ही इसमें किसी किस्म का कोई अमल करते हैं। जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि बेहतरी लाने के लिए मैं इकदाम कर रहा हूँ जी। फिर उन्होंने ऐसे में उमर अयूब साहब ने कहा कि वजीर आजम इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस से मुलाकात की इजाज़त दी है, तो तभी हम लोग इधर आए जी। और सलमान अकरम राजा साहब के हवाले से कहा कि वो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से भी बात करेंगे जी। और ये तो सब चीज़ें हुई जी। ये कहा कि हमने चीफ जस्टिस साहब को, उमर अयूब साहब कहते हैं कि आगाह कर दिया है कि बलूचिस्तान के हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि 6 से 7 अजला जो है वो आज़ादी की तरफ जा रहे हैं और पोजीशन में आ चुके हैं। और हमने चीफ जस्टिस को वाशगाब अल्फाज में बताया कि मुल्क में आइन और कानून अमली तौर पर खत्म हो चुका है। दफा 144 लगाकर आर्टिकल 15, 17, 19 बुनियादी हकूक खत्म किए जा रहे हैं। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा। और सर इसके फौरी पर रद्द अमल क्या आया? अल्लाह करे कि वाकई इतनी सहरा से हो, मुलाकात हुई हो। फौरी रद्द अमल यह आया है कि सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब के केसेस लगना शुरू हो गए और इमरान खान साहब के 9 मई समेत 1 दर्जन से जायद केसेस चीफ जस्टिस साहब ने अपनी अदालत में लगा दी। फौरन खबर जनरेट कर दी गई, जितने भी कोर्ट रिपोर्टर्स हैं उनको ये खबर दे भी दी गई, समाअत के लिए मुकर्रर किया गया, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी है इमरान खान साहब, खतीजा शाह साहिबा
اور دیگر جو لوگ ہیں عالیہ حمزہ وغیرہ جن کو آج گرفتار کرنے کی کوشش کی، بڑی مشکل سے نکل کے وہاں سے گئی، آج ان کو گرفتاری کے لیے چھاپا پڑا ان کی، تو ان کی جتنی بھی ضمانتیں منسوخی تھی نا، ان تمام کی جو اپیلیں نا وہ چیف جسٹس صاحب نے سماعت کے لیے مقرر کر دیے جی، اور یہ چیز سپریم کورٹ میں ہوا، اور عمران خان صاحب کا جو جسمانی ریمانڈ تھا اس کو کالعدم قرار دینے کے خلاف جو اپیلیں تھی پنجاب حکومت نے کی تھی سپریم کورٹ میں بھی، وہ بھی سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی۔ تو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی 27 فروری کو، آج 21 فروری 27 فروری کو اس کو باقاعدہ طور پر سماعت کریں گے جی۔ اس کے علاوہ عالیہ حمزہ، ختیجہ شاہ، شیخ رشید، ان تمام کی جو ضمانت کی منسوخی کی درخواست جو پنجاب حکومت نے دی تھی، وہ 28 فروری کو 3 رکنی بینچ کہا گیا، جس میں 2 نام ہیں، جسٹس شفیع صدیقی اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب، یہ شامل ہیں جی اس بینچ پہ، یہ سماعت کے لیے مقرر کریں گے۔ تو یہ ایک اچنبے کی اور حیرانگی کی بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا وفد ملا اور اس کے بعد سپریم کورٹ ایکشن میں آئی، یعنی اس حد تک چیف جسٹس صاحب لا علم شو کرنے کی اپنے آپ کو کوشش کر رہے تھے جی۔ اچھا جی، یہاں تو یہ ہو گیا۔ دوسری میں نے بتایا کہ کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ چیزیں کچھ غیر معمولی ہو رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر درخواست دے دی ہے 22 مارچ، یعنی آج سے ٹھیک 1 ماہ بعد 22 مارچ کو مینار پاکستان پہ جلسے کی۔ انہوں نے کہا پہلے تو 5-10 دن 15 دن پہلے کہہ رہے تھے، ڈائریکٹ 22 مارچ کو، اور لاہور ہائی کورٹ سے انہوں نے اپلائی کیا کہ وہ ڈی سی کے پاس نہیں گئے، سیدھا ادھر ہی گئے جی، رجوع کر لیا جی، اور پی ٹی آئی کے اکمل باری کے توسط سے 22 مارچ کو مینار پاکستان پہ جلسے کی اجازت کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں یہ درخواست دی گئی ہے۔ 22 مارچ کو قانون و آئین کے مطابق جلسہ کرنا چاہتے ہیں، پرامن جلسے کی اجازت نہیں دی جا رہی، عدالت سے صدا ہے کہ مینار پاکستان پر 22 مارچ کو جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ تو پاکستان تحریک انصاف پہلے بھی جج صاحب نے کہا تھا کہ ذرا ڈی سی وغیرہ کے ساتھ بیٹھ جائے، ڈپٹی کمشنر کے ساتھ، پھر ڈپٹی کمشنر نے آپ کو پتا ہے پھر کیا کیا کہ نقص امن کا خطرہ اور یہ ہے وہ ہے، جو کچھ بھی انہوں نے کہا۔ بہرحال جب نون لیگ کو، پیپلز پارٹی کو، ان تمام افراد کو جلسے کی اجازت، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو بھی ہونی چاہیے۔ تو یہ پورا پراپر ایک سٹیپ لیا گیا ہے 1 ماہ پہلے، اور یہ بڑا سالڈ سٹیپ ہے، بہت ہی سالڈ سٹیپ ہے، جس پہ ایک سٹیپ اور جسے کہتے ہیں نا پاکستان تحریک انصاف آگے گئی ہے جی۔ اب آؤں دیگر، میں نے کہا وہ غیر معمولی اور نہایت اہم چیزیں۔ سر برطانیہ کے قانون دان ہیں، ان کا نام ہے مائیکل پولک، ٹھیک ہے جی، مائیکل پولک، اور مائیکل پولک صاحب کہتے ہیں، اور میں آپ کو بتاؤں ان کو پاکستان تحریک انصاف کا جو یو کے کا چیپٹر ہے نا، انہوں نے 26 نومبر سے متعلق شہادتوں کی، زخمیوں کی جو فوٹیجز ان صحافیوں کے پاس تھی جن کو سامنے نہیں کر سکتے تھے، جس طرح میں اسطور ہو گئے، جس طرح متی اللہ جان ہو گئے، جس طرح پورے اسلامت کے صحافی بھرے پڑے ان فوٹیجز سے متعلق، وہ تمام ایویڈنس، ثبوت، فوٹیجز کے ساتھ نا، کیونکہ پاکستان میں تو کہہ دیا جاتا ہے کہ ابھی بھی وہ آیا ہے خط 349 صفحوں والا، وہ بھی آگے چل کے دیکھیں گے، یا کہہ دیا جاتا ہے کہ خط ہم تک پہنچا ہی نہیں ہے، پڑھنے میں انٹرسٹڈ بھی نہیں ہے۔ یہ تو سب چیزیں ہو رہی ہیں، وہاں انصاف کو ریپرزینٹ کیا گیا، اور یہ ہاؤس آف لارڈ کے بھی بہت قریب تصور کیا جاتا ہے۔ ان کے اپنا حلقہ احباب جو ہے نا، وہ ہاؤس آف لارڈ کے بہت زیادہ قریب ہے، اور جو سرکاری مشینری ہے نا برطانیہ کی، اس کے بھی قریب ہے جی۔ ان کو تمام ثبوتوں کے ساتھ ان کے ساتھ بات کی گئی ہے، اور اب یہ کیا کہتے ہیں کہ آئی ہیو میڈ اے فارمل ریکویسٹ ٹو دا اٹارنی جنرل ٹو پروسیکیوٹ جنرل عاصم منیر صاحب who is currently in the United Kingdom، جو اس وقت یو کے اندر ہیں۔ میں نے اپنے اٹارنی جنرل کو کہا کہ پروسیکیوٹ کریں جی جنرل عاصم منیر صاحب کو۔ This is in relation to attacks on protesters including the use of live rounds، یعنی سیدھا گولیاں چلانے کی دی، ڈیورنگ دا 26 نومبر اسلام آباد مسکر۔ اس کے بعد وہ آرمی چیف کا بھی پچھلے دنوں جو خطاب نہیں تھا کہ ہاتھ کاٹ دیے جائیں اور فطرت الخوارج، اس کو انہوں نے اس کے ساتھ اٹیچ کیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہاتھ اور ٹانگیں کاٹ دی جائیں، اور یہ وہ پروٹیسٹرز کے خلاف، تو انہوں نے کہا ان کے خلاف ایکشن لیا جائے جی، پروسیکیوٹ کیا جائے۔ انہوں نے کہا اسلام آباد میں قتل عام کیا گیا جی 26 نومبر کو جی، اور درجنوں ویڈیو ثبوت کے لیے میرے پاس بھی موجود ہیں، اور اس میں رینجرز تک شامل تھی۔ یہ مائیکل پولک صاحب نے درخواست دی، بہت ہی غیر معمولی ہے، یہ بہت غیر معمولی چیز ہے، ٹھیک ہے، برطانیہ سے اس طرح کی آواز اٹھنا۔ ادھر آوازوں اٹھنے میں کیا میں نے آپ کو بتانا ہے، ادھر کام اس لیے اور بھی زیادہ سیدھا ہو چکا ہے۔ پی ٹی آئی یورپ جو آفیشل ہے، انہوں نے امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ دے دی ہے فار آل اوورسیز پاکستانی۔ یہ انولپس کے انولپس بھرے پڑے سامنے نظر آ رہے ہیں جی، میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی، یہ انولپس کے انولپس ہے،
انہوں نے وہ جو عمران خان صاحب نے ہدایت کی تھی نا کہ لکھو خط تمام ہائی کمیشنز میں اور آرمی ہاؤس کے حوالے سے، میرا جو 3 فروری کا جو خط تھا، پاکستان بھی میرا اور پاکستان کی فوج بھی میری، اس عنوان سے وہ خط جو ہے نا عمران خان صاحب کی انسٹرکشنز کے مطابق must submit the open letter to address to the army chief at their respective embassies. The campaign is already underway and overseas Pakistani have started submitting their letters. Join this movement. انہوں نے آفیشلی اس کو اناؤنس کر کے کام شروع بھی کر دیا ہے. یہ تو ہوگی میری یہ خبر. اب اور غیر معمولی کس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں؟ غیر معمولی چیز یہ ہے کہ اس وقت سرکاری ملازمین نا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر بیٹھ گئے جی، اور انہوں نے سٹیج بھی لگا لیا اپنے مطالبات کے لیے، اور اچھی خاصی ہینڈسم تعداد ہے جی، میں سینکڑوں افراد کے متعلق بتاؤں گا. اور پہلے وہ سپریم کورٹ کی جانب مارچ کرتے رہے، اور وہاں پولیس نے ان کو روکنے کی کوشش کی، ان کے اوپر لاٹھی چارج کیا لیکن ناکام رہی، اور اب بآسانی وہ ایوان صدر کے باہر اس وقت پہنچے ہوئے، پارلیمنٹ کے باہر پہنچے ہوئے، وہاں اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کر رہے ہیں جی. اور پارلیمنٹ کی جانب یہ کی ہے، بھاری نفری ان کو روکنے کے اندر ناکام رہی ہے. انہوں نے کہا اگر حکومت تصادم چاہتی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں تو پھر ہمارے مطالبات پورے کریں. یہاں یہ پورے، پھر بول رہا ہوں ایک غیر معمولی چیز ہے، اور غیر معمولی چیز میں یہاں تو تک تھا، لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب نے شیر افضل مروت صاحب کو رسپونڈ کیا. بیچارے کون کدھر اپنی انرجی ویسٹ کرے، ود ان پارٹی اپنے آپ کو جوجھ رہا ہے جو بندہ، ان کے ساتھ مقابلہ کرے، کیا کیا کرے. ویسے آپس کی ایک بات ہے، یہ بھی بڑا المیہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا. سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ شیر افضل مروت صاحب اگر یہ سمجھتا ہے نا کہ یہ کراؤڈ پلر ہے، پارٹی کو وہ چلا سکتا ہے، تو یہ اس کی بھول ہے. کوئی بھی پارٹی سے بڑا نہیں ہے. عمران خان نے پہلے بھی ان چیزوں کا نوٹس لیا تھا اور لیتے رہیں گے. شیر افضل مروت کے سعودی حکومت کے حوالے سے بیان نے پارٹی کو بہت سخت نقصان پہنچایا. انہوں نے پارٹی کے عہدیداروں اور ممبران کے ساتھ ایسی زبان استعمال کی جو موزوں نہیں تھی. مذاکراتی عمل پہ بھی انہوں نے تبصرے کیے. مذاکراتی عمل کے بارے میں بات کرنا ان کا استحقاق نہیں تھا. یعنی بالکل کلیئر ہیڈڈ پاکستان تحریک انصاف شیر افضل مروت سے متعلق سوچ رہی ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان صاحب سے روز ملاقات کرتے ہیں جی. تو یہ تمام چیزیں نا مجھے ہر لحاظ سے غیر معمولی لگتی ہے. اب دیکھیں کھینچا تانی میں کون کس طرف جاتا ہے، سپریم کورٹ کا ایکشن میں آنا، ایکٹیو ہونا، برطانیہ کا یہ اوورسیز پاکستانی اسکالر چیپٹر اس طرح ایکٹیو ہو جانا، عمران خان صاحب سے ملاقاتیں بند کر دینا، ہر چیز غیر معمولی ہے. پر اللہ اس میں سے خیر نکالے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.